لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب التوحید کا جو باب آج ہمارے سامنے ہے وہ باب ہے باب لا یذبح للہ بمکان یذبح فیہ لغیر اللہ، یعنی ایسے مقام پر جہاں غیر اللہ کے لیے ذبح کیا جاتا ہو اللہ کے لیے ذبح کرنا جائز اور درست نہیں ہے. یہ آج کا باب ہے اور اس باب سے متعلق ایک آیت اور ایک حدیث ہمارے سامنے ہے. اس باب کے تحت شیخ الاسلام نے جو آیت نقل کی ہے وہ سورۃ التوبہ کی ہے، 108 نمبر کی آیت. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا لا تقم فیہ ابدا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس مسجد میں ہرگز بھی کھڑے نہ ہو، یعنی نماز کے لیے، صلاۃ کے لیے. آگے کہ لمسجد اسس علی التقوی، وہ مسجد کہ جس کی بنیاد تقوی پر ہے پہلے دن سے، اول روز سے، وہ اس بات کی زیادہ حقدار ہے کہ آپ اس میں کھڑے ہوں. کافی رجال یحبون ان یتطہروا، اس مسجد میں کچھ وہ لوگ ہیں جو اس بات کو پسند کرتے ہیں کہ وہ پاکیزگی اختیار کریں، پاک رہیں، اور اللہ پاکیزگی اختیار کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. یہ آیت کا ترجمہ ہے. اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے یہ فرمایا کہ آپ اس میں نہیں کھڑے ہو، تو کس میں؟ تو اس سے پہلے کی آیت میں اس کا ذکر موجود ہے، یعنی مسجد کا، جس کو تاریخ مسجد زرار کے نام سے جانتی ہے. یہ مسجد منافقین کے ذریعے سے بنائی گئی تھی، اور قرآن کریم نے اس مسجد کی تعمیر کے مقاصد کو واضح کیا ہے کہ ضرارا و کفرا، یہ نقصان پہنچانے کے لیے، کفر کی باتیں کرنے کے لیے، اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جنگ کرنے والے لوگوں کے لیے ٹھکانہ فراہم کرنے کے لیے، گھات فراہم کرنے کے لیے، اور تفریق ڈالنے کے لیے بنائی گئی ہے. تو یہ مقاصد ہیں. منافقین کے ذریعے سے یہ مسجد ایک خاص شخص کے اشارے پر بنائی گئی تھی. یہ خاص شخص کون ہے؟ تو ابو عامر الراہب. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ تشریف لائے تو اس وقت سیاسی اعتبار سے ایک شخص کو بڑا عروج حاصل تھا، اور دینی اعتبار سے ایک شخص کو بڑا مقام حاصل تھا. سیاسی اعتبار سے جس کو تفوق اور برتری مدنی معاشرے میں حاصل تھی وہ عبداللہ بن ابی بن سلول تھا. یہ بات مشہور ہے، اس لیے زیادہ تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں کہ مدینہ کے لوگوں نے اس کی سرداری پر اتفاق کر لیا تھا اور تاج سرداری کا تیار کر لیا گیا تھا، اور بس اس کے سر پر سرداری کا یہ تاج
ڈالا جانے ہی والا تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری ہو گئی اور پھر اس کی سرداری پیچھے چلی گئی، تو حسد کا شکار ہو گیا۔ پہلے تو انکار، تکذیب، عناد اور ایذا وغیرہ کا راستہ اس نے اپنایا، لیکن جب دیکھا کہ مسلمانوں کو قوت حاصل ہو گئی ہے مدنی معاشرے میں غزوہ بدر کے بعد، تو اس نے نفاق کا چولہا اوڑھ لیا، رئیس المنافقین کہلایا۔ دوسرا جو شخص ہے جس کو دینی اعتبار سے تفوق اور مقام حاصل تھا، وہ ہے ابو عامر الراہب، حنظلہ غسیل الملائکہ، مشہور صحابی ہیں رضی اللہ عنہ، ان کا یہ باپ ہوا کرتا تھا، تو دینی اعتبار سے اس کو بڑی پذیرائی حاصل تھی اور عبادت گزاری کا راستہ اس نے اختیار کر رکھا تھا، اس لیے اس کو الراہب کا لقب مل گیا تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد اب اس کی پذیرائی میں بھی کمی آ گئی ہے، بلکہ پذیرائی ختم ہی ہو گئی ہے، تو یہ بھی حسد کا شکار ہو گیا اور اس نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور مسلمانوں کی کھل کر مخالفت کی۔ غزوہ بدر کے بعد مکہ گیا، وہاں کے لوگوں کو ابھارا اور پھر جنگ کے لیے اس نے آمادہ کیا، تو مسلسل اس کی کوشش ہوتی رہی، یہاں تک کہ مکہ فتح ہو گیا۔ مکہ جب فتح ہو گیا تو اب عرب کے علاقے سے اس کو مایوسی ہو گئی اور یہاں اس کے لیے کچھ بھی نہیں رہ گیا، تو اب اس نے شام کے علاقے کا رخ کیا، اور چونکہ نصرانی عیسائی ہو گیا تھا، یہ نصرانی کتابوں کے پڑھنے کی وجہ سے، تو اس نے سوچا کہ وہاں جا کر کچھ راستہ ڈھونڈا جائے اور وہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کے خاتمے کے لیے کچھ تدبیر کی جائے، تو وہاں جا کر بیٹھ گیا یہ، اور وہاں سے مراسلت اس نے شروع کی، خط کتابت شروع کی اس نے، اور منافقین سے اس نے رابطہ رکھا، تو اسی نے مشورہ دیا کہ مدینے میں ایک ٹھکانہ بناؤ۔ اب یہ ٹھکانہ اگر ٹھکانے کے نام سے بنایا جاتا تو ظاہر سی بات ہے کہ اس کے وجود کے لیے کوئی گنجائش تھی نہیں، اس لیے اس نے ایک لبادہ اوڑھنے کی کوشش کی، مسجد کا نام اس نے اختیار کیا، مسجد کے عنوان سے اس نے یہ ٹھکانہ بنانے کی کوشش کی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت غزوہ تبوک کے لیے محو سفر تھے، نکلنے والے تھے کہ آپ کے پاس گزارش آئی کہ ہم نے مسجد بنائی ہے، اور مسجد اس مقصد سے بنائی ہے کہ سردی کی راتوں میں، بارش کے دنوں میں معذور قسم کے جو افراد ہوتے ہیں ان کو مشکلات پیش آتی ہیں، ہم نے یہ چاہا کہ ان کی مشکلات کو دور کر دیا جائے، ان کے لیے آسانی، اس مقصد سے ہم نے یہ مسجد بنائی ہے، آپ چلیں اور اس مسجد کا افتتاح فرما دیں نماز پڑھ کے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اب تو ہم سفر پہ روانہ ہونے والے ہیں، لوٹ کر آئیں گے تو دیکھا جائے گا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تبوک تشریف لے گئے، وہاں لڑائی تو ہوئی نہیں، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بآسانی واپس تشریف لائے، واپسی میں ابھی ایک رات یا دو راتوں کی دوری پر ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینے سے، کہ اللہ تعالیٰ نے آیات اتار دی اور کہا کہ وہ جو مسجد بنائی گئی ہے نا، وہ مسجد نیک نیتی پر مبنی نہیں ہے، دکھلاوے کے لیے اچھے مقاصد ہیں، لیکن چھپے جو مقاصد ہیں وہ کیا ہے، انتہائی خطرناک ہے۔ شیخ صالح الفوزان حفظہ اللہ نے یہاں نوٹ چڑھاتے ہوئے لکھا کہ اس لیے ظاہر پر نہیں باطن پر جانا چاہیے، باطن پر ہم کیسے جا سکتے، تو باطن گھس کر تو نہیں دیکھ سکتے، لیکن ظاہری طور پر کچھ قرائن ہوتے ہیں نا، علامتیں ہوتی ہیں کہ جن کی بنیاد پر معلوم کیا جا سکے اور تحقیق کی جا سکے کہ آدمی کدھر جانے والا ہے۔ صرف ظاہری طور پر یہ نیکی اور صالحیت کا لبادہ اوڑھنے والا ہے یا دکھاوا کچھ اور ہے اور چھپاوا ہوا کچھ اور ہے، تو اس کی تحقیق کرنی چاہیے۔ ہر نیک نظر آنے والا عمل نیک نہیں ہوتا ہے، اس کے پیچھے برائی چھپی ہو سکتی ہے، اس لیے تحقیق کر لینی چاہیے اور آنکھ موند کر کسی کے پیچھے نہیں بھاگنا چاہیے، خصوصی طور پر ایسے شخص کے پیچھے کہ جس کی نیکی اور صالحیت ابھی ہم پر ظاہر نہیں اور جس کے سلسلے میں ہم کو تجربات حاصل نہیں ہوئے۔ تو بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اس مسجد میں آپ کو کھڑا نہیں ہونا ہے، یعنی نماز نہیں پڑھنی، اور پھر کہا کہ اس مسجد کے مقابلے میں
ایک مسجد ہے کہ جس کی بنیاد اول روز سے تقوی پر ہے، تقوی پر یعنی نیک نیتی پر ہے، صالحیت پر ہے. وہ کون سی مسجد ہے؟ تو کون سی مسجد ہے اس سلسلے میں دو روایتیں ہیں اور دونوں روایتیں صحیح ہیں. ایک روایت سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ یہ مسجد مسجد قباء ہے، اور مسجد قباء بھی فضیلت والی مسجدوں میں سے ایک مسجد ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس مسجد کو پیدل بھی اور سوار ہو کر بھی تشریف لے جایا کرتے تھے. اور ترمذی کی ایک روایت سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اس مسجد میں جو شخص دو رکعت نماز پڑھے اس کو ایک عمرے کا ثواب ملنے والا ہے. تو یہ کس شخص کے لیے مشروع ہے؟ تو اس شخص کے لیے نہیں جو ہندوستان میں یا کسی اور ملک میں رہ رہا ہے، اس کے لیے نہیں جو مدینے میں ہے اس کے لیے مشروع ہے کہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی میں مدینے سے قباء جائے اور یہاں اس مسجد میں نماز پڑھے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی میں مدینہ میں رہتے ہوئے جو آدمی کرے گا اس کو یہ ثواب ملنے والا. خاص طور پہ اس مسجد کے لیے سفر کریں گے کہ یہاں جا کر ہم کو عمرے کا ثواب مل جائے گا دو رکعت نماز پڑھنے پر، تو یہ درست نہیں ہے. پہلے مدینہ جائیں گے اور مدینہ کی تبعیت میں یہاں جائیں گے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کی پیروی میں. تو ایک قول تو یہ ہے کہ یہ مسجد قباء ہے. ترمذی کی روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ وہ کون سا عمل ہے اہل قباء سے، وہ کون سا عمل ہے کہ جس کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے تمہاری تعریف کی ہے قرآن کریم میں. تعریف کیا ہے؟ تو کافی رجال یحبون ان یتطہروا، وہاں کچھ وہ لوگ ہیں جو بڑی پاکیزگی پسند کرنے والے ہیں، بہت زیادہ پاکیزگی کو پسند کرتے ہیں. تو اللہ تمہاری تعریف کر رہا وہ کون سا عمل ہے تمہارا؟ تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب ہم قضاء حاجت سے فارغ ہوتے قضاء حاجت کرتے ہیں تو پتھر کے ساتھ ساتھ پانی کا استعمال بھی کرتے ہیں، تو زیادہ پاکیزگی اختیار کرتے ہیں. تو یہ ترمذی کی روایت ہے کہ جس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ مسجد قباء وہ مسجد ہے جس کی بنیاد تقوی پر رکھی گئی ہے. لیکن مسلم کی ایک اور روایت ہے کہ دو صحابہ آپس میں الجھ پڑے، اختلاف کرنے لگ گئے کہ کون سی مسجد ہے، مسجد نبوی ہے یا مسجد قباء ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضری دی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، وہ مسجد نبوی ہے، مسجد نبوی ہے. تو مسجد نبوی ہو گئی. امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ مسجد قباء اور مسجد نبوی دونوں کی بنیاد تقوی پر ہے. اگر ایک کی بنیاد تقوی پر ہے تو دوسرے کی بنیاد بھی تقوی پر ہی ہوگی. اور کیوں ہونا چاہیے؟ تو دونوں کی بنیاد ڈالنے والے کون ہیں؟ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہیں. تو مسجد نبوی اگر مؤسس علی التقوی ہے تو مسجد قباء بھی، اور قباء ہے تو مسجد نبوی بدرجہ اولا تقوی کی بنیاد پر قائم کی گئی ہوگی. اب یہاں جو باتیں ہمارے سامنے ہیں ان میں سے ایک بات اس سے پہلے بھی آگئی کہ اللہ کے لیے محبت کی صفت کا اثبات ہو رہا ہے. محبت کی صفت، یہ صفات فعلیہ میں سے اللہ تعالیٰ کی، اور یہ اس کی مشیت کے ساتھ جڑی ہوئی صفت ہے. اللہ جس سے چاہتا ہے محبت کرتا ہے، اور محبت کسی سے کرتا ہے، جس سے محبت کرتا ہے جس سے وہ نفرت بھی بغض بھی رکھ سکتا ہے. عمل کی بنیاد پر یہ بات متعین ہونے والی ہے. ایک آدمی کے اندر محبت کی صفت بھی ہو سکتی ہے اور ایسی صفت بھی ہو سکتی ہے کہ جس کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ اس سے بغض رکھے، ہے نا؟ تو یہ دونوں صفتیں اللہ تعالیٰ کی اور اس کی مشیت کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. اب یہ جو آیت یہاں نقل کی گئی وہ کس مقصد سے ہے؟ تو مقصد یہ ہے کہ ایک مسجد ہے، مسجد، مسجد میں کیا کیا جاتا ہے؟ نماز پڑھنا ہے. نماز پڑھنے کے لیے مسجد بنائی گئی ہے، لیکن اس کے پس پشت اللہ کی نافرمانی مقصود ہے. تو جہاں اللہ کی نافرمانی کی جا رہی ہے، معصیت کی جا رہی ہے، وہاں نماز پڑھنے سے اللہ تعالیٰ نے کیا کر دیا؟ منع کر دیا. تو یہ باب سے اور آیت سے تعلق ہے کہ جس طرح معصیت کی جگہ میں نماز نہیں پڑھی جائے گی، اسی طرح جہاں غیر اللہ کے لیے ذبح کیا جاتا رہا ہو وہاں اللہ کے لیے ذبح نہیں کیا جائے گا. ٹھیک ہے؟ تو ذبح جہاں کیا جاتا ہو تو غیر اللہ کے لیے وہاں مشبہت ہوتی ہے، چونکہ مشابہت کافروں سے، اس لیے
وہاں دبے نہیں کیا جائے گا، وہاں اس لیے دبے نہیں کیا جائے گا کہ شرک کو آگے بڑھنے کا موقع مل سکتا ہے، وہاں اس لیے ذبح نہیں کیا جائے گا کہ مشرکین کو تقویت ملے گی کہ دیکھو ہم جو کر رہے ہیں جس مقام کو صحیح سمجھ رہے اس مقام کو یہ لوگ بھی صحیح سمجھ رہے، تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارا جو سمجھا ہوا مقام ہے وہ کیا ہے، واقعتا معظم ہے اور متبرک ہے وغیرہ، اس قسم کی خرابیاں ہیں۔ تو مشرکین کی مشابہت سے ہم کو بچنا ہے، زمانی اعتبار سے بھی اور مکانی اعتبار سے بھی، مکان میں بھی مشابہت نہیں اختیار کرنی اور زمان میں بھی مشابہت اختیار نہیں کرنی ہے۔ مکان کی مثال تو ہے یہ، ہے نا، آگے حدیث میں آ رہی ہے مثال، مکان زمان کی مثال کیا، زمانے کی۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہم کو معلوم ہے کہ کہا کہ جب سورج طلوع ہو رہا ہو تو نماز نہیں پڑھو، اور سورج غروب ہو رہا ہو تو نماز نہیں پڑھو۔ کیوں نہیں پڑھنا؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس وقت مشرکین سورج کو سجدہ کرتے، یا شیاطین کو سجدہ کرتے، تو تمہاری عبادت اور ان کی عبادت ملے گی، دونوں کے درمیان کیا ہے، مشابہت ہوگی۔ تو زمانے میں بھی مشابہت نہیں کرنی ہے اور مکان میں یعنی جگہ میں بھی مشابہت نہیں کرنی۔ تو یہ آیت ہو گئی۔ آگے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث نقل کی گئی ہے، ثابت بن ضحاک رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی ہیں، کہتے ہیں کہ نظر رجل ان ينحر في بلمه بوآنا، ایک آدمی نے نظر مانی اس بات کی کہ وہ مقام بوآنا میں اونٹ قربان کرے گا، اونٹ نہر کرے گا، نہر اونٹ کے ساتھ خاص ہے، دوسرے جانوروں کے لیے ذبح کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے، قربان کا لفظ عام ہے اس لیے استعمال کر رہا ہوں۔ تو مقام بوآنا، مقام بوآنا کیا ہے؟ تو بعض لوگوں نے کہا کہ یمو سے قریب ہے، بعض لوگوں نے کہا کہ یلملم کے پاس ہے، لیکن یہ بات تحقیقی ہے کہ یہ مکے اور مدینہ کے درمیان ایک جگہ ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچ کر اس آدمی نے سوال کیا کہ میں نے یہ نظر مانی ہے کہ میں بوآنا مقام پر اونٹ قربان کروں گا، نظر کس کو کہتے ہیں، یہ سوال ہے۔ لیکن اس سوال کو آج ہم حل نہیں کریں گے، کیوں نہیں کریں گے؟ تو اصل باب سے متعلق جو باتیں وہ ہمارے سامنے آ جائیں، آگے کا جو باب ہے وہ خاص نظر سے متعلق ہے، نظر اللہ تعالیٰ عبادات میں سے ہے، نظر بھی کیا ہے، عبادت میں سے، تو نظر کی ساری تفصیلات انشاءاللہ ہمارے سامنے وہاں آئیں گی۔ نظر ہم اپنے لفظوں میں کہتے ہیں منت ماننا، تو منت مانی گئی ہے کس بات کی، کہ بوآنا مقام پر اونٹ ذبح کریں گے۔ اب کتاب التوحید کی ایک شرح ہے تیسیر العزیز الحمید، تو اس میں ایک بات یہ لکھی ہے کہ اس آدمی نے جو نظر مانی تھی اس کی بنیاد کیا تھی، اس کی بنیاد یہ تھی کہ اے اللہ اگر تو نے مجھے بیٹا دے دیا یا میرے یہاں بیٹے کی پیدائش ہوئی تو میں 50 اونٹ قربان کروں گا۔ تو یہ نظر ہے، نظر مانی یہی ہے۔ نظر ماننے سے کی تکمیل سے پہلے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر پوچھ لیا گیا کہ میں بوآنا مقام پر قربان کرنا چاہتا، اونٹ درست ہے یا نہیں ہے؟ تو یہاں ٹھہر کر جو بات ہمارے سامنے ہوئی ہے کہ کوئی بھی عبادت اس وقت تک آدمی کو نہیں کرنا چاہیے جب تک کہ تحقیقی طور پر اس کو یہ بات معلوم نہ ہو جائے کہ یہ عبادت ہے اور شرعی طور پر یہ مشروع ہے یا نہیں، درست ہے یا نہیں۔ تو یہ بات آ کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھی گئی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا هل كان فيها وثن من اوثان الجاهليه يعبد، یہ بتلاؤ کہ وہاں جاہلیت کے وثن میں سے کوئی وثن تھا موجود کہ جس کی عبادت کی جاتی تھی؟ وثن اور صنم دو الفاظ ہیں، وثن اور صنم، وثن کا لفظ عام ہے اور صنم کا لفظ خاص ہے۔ صنم اس کو کہتے ہیں جس کو تراشا جائے، صورت گری جس کی جائے اس کو صنم کہتے ہیں، جس میں انسان تصویر بنائے اس کو صنم کہتے ہیں، اور وثن اللہ کے علاوہ جس کی بھی عبادت کی جائے، سجر ہو، حجر ہو یا تصویر ہی کیوں نہ ہو، وہ سب کیا ہے، وثن ہے۔ تو وثن عام ہے، یعنی کوئی پتھر تھا، کوئی جھاڑ تھا وہاں، یا کوئی بت تھا، کوئی ایسی چیز تھی کہ جس کی عبادت کی جاتی تھی وہاں۔ کب؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جاہلیت کے بتوں میں سے۔ تو جاہلیت ایک خاص زمانے اور دور کا نام ہے۔ کون سا زمانہ ہے وہ؟
تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے کا زمانہ. یہاں ایک بات شیخ صالح الفوزان نے نقل کی, وہ کہنا چاہتا ہوں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے کا زمانہ کیا ہے؟ جہلیت کا زمانہ ہے. جہلیت کا زمانہ کیوں ہے؟ تو علم کے آثار سارے کے سارے تقریباً کیا ہے, مٹ گئے تھے, اور برائیاں ساری کی ساری عام ہو گئی تھی, اور جہل کا یوں سمجھیے کہ راج تھا, جہل کی حکومت تھی. اس لیے اس کو کیا کہتے ہیں؟ ایام الجہلیہ کہتے ہیں, زمانے جہلیہ کہتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد جہلیت کے اثرات کیا ہو گئے؟ مٹ گئے. اس لیے اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد کا کوئی دور جہلیت کا دور نہیں کہنا گا. یہ اپنی جگہ پر بات مسلمہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد بھی جہلیت کے آثار کیا ہیں؟ موجود ہیں. خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض احادیث ہے کہ جن سے معلوم ہوتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جاہلیت ہے. جیسے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت نقل کی شیخ صالح الفوزان نے کہ انہوں نے اپنے غلام کے سلسلے میں بنا کچھ غلط الفاظ استعمال کیے, تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انکم رؤن فیک جاہلیہ, تم ایسے آدمی ہو کہ جس کے اندر جاہلیت کے جراثیم موجود ہے, جاہلیت پائی جاتی ہے نا. اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میری امت میں جاہلیت کی چار چیزیں باقی رہ جائیں گی, تو نسب پر فخر کرنا, نوحہ کرنا وغیرہ. یہ تو جاہلیت کی باتیں موجود ہو سکتی ہیں, ہے موجود, واقعہ اور مشاہدہ اس پر دلیل ہے, لیکن جاہلیت کا عمومی اطلاق درست نہیں ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کے دور کے لیے. تو بعض لوگوں نے کتابیں لکھی ہیں, دراصل مسائل کیا ہے, الجاہلیت الجدیدہ, جدید جاہلیت یا اس طرح کے نام سے. تو جاہلیت اب نہیں ہے, یعنی عمومی جاہلیت نہیں ہے. کوئی اس طرح کہتا ہے تو وہ غلط کہتا ہے, اور اسلام کے دور کا وہ انکار کرتا ہے دور کا, اور اسلام کے دور کو وہ جاہلیت کے دور سے تعبیر کرنے کی کوشش کرتا ہے, اور اس کس قسم کی فکر سے تکفیر کی فکر جنم لیتی ہے. اب یہ ذرا دوسری بات ہو جائے گی, ادھر نہیں جانا ہے. تو جاہلیت اب جاہلیت کی علامتیں ہیں, آثار ہیں کچھ, لیکن عمومی جاہلیت نہیں. اس لیے عمومی جاہلیت کا لفظ استعمال نہیں کیا جائے گا. بہرحال تو کہا کہ کوئی بت تھا, کہا قالوا لا, لوگوں نے کہا نہیں. تو اب پوچھا جس نے ہے وہ جواب دے, اس سے کہا جا رہا نا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک آدمی نے پوچھا ہے, اور اس سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ بتاؤ کہ وہاں کوئی بت تھا, لیکن سارے لوگوں نے جواب دیا. تو یا شیخ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ کبھی کبھی اس بات کی گنجائش ہوتی ہے کہ جس سے نہیں پوچھا جائے وہ بھی جواب دے. یہ سوال کی نوعیت کے اعتبار سے, اگر سب جان رہے ہیں اور ایسا مسئلہ ہے کہ جس میں کوئی بھی جواب دے سکتا ہے, سب کو معلوم ہے, تو جواب دینے میں کوئی حرج نہیں ہے. قالوا, لوگوں نے کہا, ٹھیک ہے. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا فہل کان فیہ عید من اعیادہم, تو کیا ان کی عیدوں میں سے, یعنی جاہلیت اہل جاہلیت کی عیدوں میں سے کوئی عید وہاں منائی جاتی تھی؟ تو عید دو قسم کی ہوتی ہے, ایک عید مکانی ہوتی ہے اور ایک عید زمانی ہوتی ہے. زمانے کے اعتبار سے عید, زمانی عید ہمارے یہاں دو ہیں, کون کون سی؟ عید الفطر اور عید الاضحیٰ, ٹھیک ہے. اور مکانی عیدیں بھی ہیں, تو عرفہ میں جمع ہونا خاص جگہ ہے, وہ مکانی عید ہے, منا میں راتیں گزارنا یہ مکانی عید ہے وغیرہ. تو زمانی اور مکانی دونوں مراد ہے. کہ کوئی عید تھی زمانے جاہلیت کی؟ کہا لا, کہ نہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اوفی بنذرک, اپنی نذر پوری کر لو. تو اب یہاں ایک علمی مسئلہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نذر پوری کرنے کو کہا, حکم دیا نا, تو حکم کا معنی ہوتا وجوب. تو یہ وجوب کے لیے ہے یا اباحت کے لیے؟ سمجھ رہے بات؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو اوفی نظر پوری کرو, تو یہ وجوب کے لیے ہے یا اباحت, یعنی جائز ہے تمہارے لیے, پوری کر سکتے ہو, کیا ہے؟ تو دو پہلو ہیں, ایک پہلو ہے نظر پوری کرنے کا, اور دوسرا پہلو خاص جگہ میں پوری کرنے کا. سمجھ رہے؟ ایک پہلو کیا ہے؟ مطلق نظر پوری کرنے کا, اور دوسرا پہلو کیا ہے؟
خاص جگہ میں پوری کرنے کا, تو نظر پوری کرنے کی بات جہاں تک ہے تو یہ تو واجب ہے, پوری کریں گے, لیکن خاص جگہ کے حوالے سے جب بات ہوگی تو یہاں اباحت کے لیے بات ہوگی, یعنی جائز ہے تمہارے لیے, اس لیے کہ کسی خاص جگہ میں جس کی کوئی فضیلت نہیں ہے, جس کی کوئی تخصیص نہیں ہے فضیلت اور برکت کے اعتبار سے, اس کو متعین کرنا یہ وجوبی طور پر درست نہیں ہے. سمجھ رہے بات؟ تو دونوں پہلو ہیں, اباحت کا پہلو جگہ کے اعتبار سے اور نظر پوری کرنے کے اعتبار سے کیا ہے وجوب کا پہلو. کہا کہ ٹھیک ہے, آگے کیا کہا, فَإِنَّهُ لَا وَفَاءَ لِنَذْرٍ فِي مَعْصِيَةِ اللَّهِ. کیوں؟ کہ اللہ کی معصیت اور نافرمانی میں نظر پوری نہیں کی جا سکتی ہے. وَلَا فِيمَا لَا يَمْلِكُ ابْنُ آدَمَ, اسی طرح وہ نظر بھی پوری نہیں کی جائے گی جس کا اختیار ابن آدم کو, آدم کے بیٹے کو نہیں ہو. تو یہ روایت ہے. اب اس روایت سے بنیادی طور پر جو بات ہمارے سامنے وہ کیا ہے کہ جس جگہ پر غیر اللہ کے لیے ذبح کیا جا رہا ہو اس جگہ پر اللہ کے لیے ذبح نہیں کیا جائے گا. کیوں نہیں ذبح کیا جائے گا؟ بات آپ کے سامنے آ گئی ہے, کفار سے مشابہت ہے, ان کے عمل کو تقویت پہنچانے کا ذریعہ ہے, اور بہت سارے لوگوں کی غلط فہمی کا بھی ذریعہ یہ ہو سکتا ہے کہ اس مکان کی کوئی نہ کوئی کیا ہے خصوصیت ہے وغیرہ. ٹھیک ہے, اس کے بعد کیا ہے, معصیت کی نظر, اور ایسی نظر جس کا اختیار آدم کے بیٹے کو نہیں ہے وہ نظر پوری نہیں کی جائے گی. تو یہاں علمی مسائل ہیں, یہ مسائل انشاءاللہ ہم مسائل کے ضمن میں سمجھنے کی کوشش کریں گے. اب مسائل کی طرف آتے ہیں. شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے یہ آیت اور حدیث نقل کرنے کے بعد فرمایا فیہ مسائل, یعنی اس باب میں کچھ مسائل ہیں. تو پہلا مسئلہ بیان کہ تفسیر قولی لا تقوم فیہ ابدا, اس آیت کی تفسیر ہمارے سامنے ہے. تفسیر کیا ہے؟ آ گئی ہے نا. اس کے بعد کیا ہے, ان المعصیت قد تؤثر فی الارض وکذلک الطاعہ, معصیت یعنی گناہ زمین کے اندر بھی اثر انداز ہوتا ہے, اسی طرح اطاعت کا بھی زمین کے اندر اثر ہوتا, زمین پر اثر ہوتا ہے. تو شرک کیا جا رہا اس کا اثر زمین پر ہو گیا, معصیت کی جا رہی ہے زمین پر اس کا اثر ہو رہا ہے, تو جب اثر ہو رہا ہے تو پھر کیا ہے, معصیت کی جگہ میں نیکی نہیں کریں گے. اب ایک مسئلہ ہے, مسئلہ کیا ہے کہ کلیسا یعنی گرجا گھر میں نماز پڑھ سکتے ہیں یا نہیں پڑھ سکتے, تو اب یہ مسئلہ کیوں اٹھانے کی ضرورت پڑ رہی ہے؟ تو اس لیے کہ نماز پڑھنا ثابت ہے گرجا گھر میں, ہے نا. تو شیخ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ ذبح اور ذبح دونوں ایک چیز ہے, تو ایک ہی نوعیت کی عبادت اگر ہے, ہے نا, جس جگہ غیر اللہ کے لیے ذبح کیا جا رہا وہاں ذبح نہیں کر سکتے, لیکن اگر نماز پڑھنے کی بات ہو وہاں تو نماز پڑھ سکتے ہیں, اس لیے کہ نوعیت بدل گئی ہے. تو نماز پڑھنا اور ہے, اور گرجا گھر میں جو عبادت ہوتی ہے اس کی نوعیت کیا ہے, الگ ہے. تو اس لیے دونوں میں فرق ہے, اور فرق ہے جب تو گرجا گھر میں نماز اگر کوئی ضرورت ایسی پیش آ جائے تو پڑھی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد کہہ رہے رد المسألة المشكلة الى المسألة البينة, تیسرا مسئلہ, مشکل مسئلے کو واضح مسئلے کی طرف پھیر دینا تاکہ اشکال ختم ہو جائے. کیا مطلب ہے؟ تو اب ایک جگہ ہے جس میں نظر پوری کرنی ہے, اب وہ جگہ کیسی ہے واضح نہیں ہے, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سوالات کیا نا, تو سوال کس لیے کیا؟ تاکہ مسئلہ واضح ہو جائے اور اشکال ختم ہو جائے. تو سوال کو حل کرنے کے لیے, مشکل سوال کو حل کرنے کے لیے کچھ آسان اور واضح قسم کے سوالات ہونے چاہیے. اس کے بعد کہہ رہے کہ استفسار مفتی اذا احتاج الى ذلك, مفتی جب ضرورت محسوس کرے تو مستفتی سے, سوال کرنے والے سے تفصیل طلب کر سکتا ہے. تفصیل, تو تفصیل طلب کی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی بت تھا وہاں یا عید تھی, کوئی عید منائی جاتی تھی. اب شیخ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ نے یہ سوال اٹھایا ہے کہ ہر وقت ضروری ہے کیا ایسا؟ تو شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ کے الفاظ اس کو واضح کر رہے کہ جب ضرورت ہو, ہر وقت تفصیل طلب کرنے کی ضرورت نہیں ہے, جہاں احتمال ہو گنجائش ہو, جہاں شک میں پڑھنے کی بات ہو وہاں شک کو دور کر لیں گے اور تفصیل طلب کر لیں گے, ہر جگہ تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. اس کے بعد کہہ رہے پانچویں نمبر پر
أن تخصيص البقعة بالنذر لا بأس به إذا خلا من الموانع، کسی خاص جگہ کو نذر کے لیے مختص کر لینے میں کوئی حرج نہیں ہے جبکہ وہ موانع سے خالی ہو، رکاوٹوں سے خالی ہو. تو رکاوٹ کیا ہو سکتی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا نا کہ کوئی بت تھا وہاں یا کوئی عید تھی جو منائی جاتی تھی؟ کہہ رہے کہ موانع ایک تو پہلے سے واقع ہے اور موانع متوقع بھی ہو سکتے ہیں، یعنی آئندہ. تو آئندہ اگر اس بات کا خدشہ اور ڈر ہے کہ نہیں اس جگہ پر اگر ذبح کریں گے تو لوگ فتنے میں پڑ جائیں گے اور یہ سمجھنے لگے کہ اس جگہ کی کوئی خصوصیت ہے تب تو یہاں ذبح کیا جا رہا ہے، تو اگر اس قسم کا معنی ہے، رکاوٹ ہے، تب بھی تخصیص کرنا درست نہیں ہوگا، اس سے احتراز کیا جائے گا اور بچا جائے گا. ٹھیک ہے. اس کے بعد کہہ رہے چھٹے نمبر پر المنع منہ اذا کان فیہ وثن من اوثان الجاہلیہ، منع کرنا ذبح سے جبکہ اس میں جاہلیت کے بتوں میں سے کوئی بت موجود ہو، گرچہ کہ وہ بت ہٹا لیا گیا ہو، اس کا نشان مٹ گیا ہو. کیوں؟ اس لیے کہ اس عمل کے ذریعے سے اس بات کا امکان ہے کہ پھر وہ صورت لوٹ آئے اور اس کے اعادے کی نوبت آ جائے، ہے نا، لوگ پھر اس کو زندہ کر لیں. آٹھویں نمبر پر کہہ رہے ہیں انہ لا یجوز الوفاء بما نذر فی تلک البقعۃ، ایسی جگہ کے لیے جو نظر مانی جائے اس کو پوری کرنا جائز نہیں ہے. کیوں؟ لأنه نذر معصیت، اس لیے کہ یہ معصیت یعنی گناہ کی نظر ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ کی بنیاد پر یہ بات ہے، اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نظر پوری کر لو، اور پھر کیا کہا؟ کیونکہ اللہ کی معصیت میں نظر پوری نہیں کی جائے گی. تو گویا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ اگر وہاں بت ہوتا یا کوئی عید ہوتی منائی جاتی تو وہاں نظر پوری کرنا کیا ہوتا؟ اللہ کی معصیت ہو جاتی ہے. اس کے بعد کہہ رہے نویں نمبر پر الحذر من مشابہت المشرکین فی اعیادہم، مشرکین کی عیدوں کے سلسلے میں مشابہت اختیار کرنے سے بچنا، گرچہ کہ یہ غیر ارادی طور پر ہو، تو ارادتاً ہو یا غیر ارادتاً ہر صورت میں مشابہت سے بچنا ہے. اگر مشابہت اختیار کریں گے تو مصیبت میں پڑنے کا ڈر ہے، ارادی طور پر کریں تو مصیبت بڑھ کر ہے، گناہ بڑھ کر ہوگا، گناہ کی شدت زیادہ ہوگی. غیر ارادی طور پر ان قصد نہیں ہے، ارادہ نہیں ہے، لیکن ان کے جیسے کام کر رہے ہیں تب بھی کیا ہے، فتنے میں ہیں، مصیبت میں، مصیبت کے شکار ہو سکتے ہیں، گناہگار ہوں گے. اس کے بعد دسویں نمبر پر کہہ رہے ہیں لا نذر فی معصیت، معصیت کی نظر نہیں ہے، معصیت میں نظر نہیں ہے. اب یہ جو لفظ ہے لا نذر فی معصیہ، حدیث میں یہ الفاظ آئے ہیں، لیکن دوسرے الفاظ لا وفاء بنذر، اس نذر کی تکمیل نہیں کی جائے گی جو معصیت کے سلسلے میں. شیخ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دونوں میں فرق ہے، نذر ہی نہیں ہے، یعنی معصیت کے سلسلے میں جو نذر مانی جائے اس کا اعتبار ہی نہیں ہوگا، وہ نذر مانا ہی منعقد ہی نہیں ہوگی، ایک بات یہ. اور دوسری بات یہ کہ نہیں، نذر تو منعقد ہو گئی ہے لیکن اس نذر کو پوری نہیں کریں گے، دونوں میں فرق ہے نا. تو منعقد ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے؟ تو صحیح بات یہ ہے کہ معصیت کی نظر بھی منعقد ہو جاتی ہے، یعنی کسی نے مان لیا نظر کسی غلط کام کی تو وہ نظر اس کے ذمے ہے، یہ اور بات ہے کہ اس نظر کی وہ تکمیل نہیں کرے گا. ٹھیک ہے. اب نظر مان لی معصیت کی، اس کو پوری تو نہیں کرے گا وہ، لیکن کیا کفارہ ادا کرے گا وہ؟ کیا نظر کا کفارہ ہے؟ نظر کا کفارہ کیا ہے؟ تو شیخ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ نے نظر کی کئی قسمیں، چھ قسمیں بیان کی ہیں، تو انشاءاللہ ہم اس کو اگلے باب میں آپ کے سامنے رکھیں گے. نظر کا کفارہ کیا ہے؟ تو کفارت الیمین، نظر کا کفارہ قسم کا کفارہ. قسم کا کفارہ کیا ہے؟ کیا ہے؟ کیوں پوچھ رہا ہوں؟ تو ایک مرتبہ یہ بات نہیں آئی ہے، میرے خیال سے تین چار مرتبہ یہ مسئلہ تو آ گیا ہمارے سامنے. تو نظر کا کفارہ کیا ہے؟ یمین کا کفارہ، قسم کا کفارہ. تو پہلے نمبر پر غلام آزاد کرنا ہے، پہلے نمبر پر غلام آزاد نہیں کرنا ہے. پہلے نمبر پر 10 مسکین کو کھانا کھلانا ہے یا کپڑا پہنانا ہے. پھر دوسرے نمبر پر کیا ہے؟
غلام آزاد کرنا, اور تیسرے نمبر پر کیا ہے, تین دن کے روزے رکھنے. تو ترتیب سے, یہ نہیں تو یہ, یہ نہیں تو یہ, یعنی اختیار کی بنیاد پر نہیں, آدمی کی استطاعت کی بنیاد پر. اگر پہلا کام کر سکتا تو پہلا کرے گا وہ, دوسرا کر سکتے دوسرا, اور دوسرا بھی نہیں کر سکے تو پھر تیسرے نمبر پر روزہ رکھنے کی بات ہے. تو اب یہ کہ کفارہ دینا ہے یا نہیں دینا ہے, اس مسئلے میں علماء کا اختلاف ہے. دو شروحات ہمارے سامنے تھی اس وقت, ایک شیخ ابن عثیمین کی ہے اور ایک شیخ صالح الفوزان کی ہے. شیخ صالح الفوزان نے لکھا کہ نہیں, لیکن شیخ ابن عثیمین نے تحقیق کی بات نقل کرتے ہوئے کہا کہ نہیں, کفارہ ادا کرنا پڑے گا. کیوں کرنا پڑے گا؟ تو انہوں نے تفصیل لکھی ہے, انشاءاللہ اگلے باب میں وہ تفصیل ہم آپ کے سامنے رکھیں گے. اس کے بعد آخری مسئلہ الحادی عشر, گیارہواں مسئلہ کیا ہے, لا لا نظر لابن آدم فیما لا یملک. ابن آدم کی نظر ان چیزوں میں نہیں ہے جس کا وہ اختیار نہیں رکھتا, جو اس کے اختیار میں نہیں ہو. تو اختیار نہیں ہو مطلب کیا ہے, تو شرعاً اختیار نہیں ہو, اور اختیار نہیں ہو کا مطلب ہے قدراً بھی اختیار نہیں. شرعاً اختیار کا مطلب کیا ہے؟ ہاں, شرعاً تو شرعی طور پر اس کی گنجائش نہیں ہو, شریعت کے اعتبار سے اس کی اجازت نہیں, تو یہ بھی اختیار کی بات ہے نا. اور قدراً یہ کہ آدمی کے پاس اتنی استطاعت ہی نہیں ہو کہ وہ کر سکے, قدرت نہیں ہو. تو دونوں صورتوں میں کیا ہے, نظر نہیں ہوگی. نظر نہیں ہونے کا مطلب کیا ہے, نظر پوری نہیں کی جائے گی. شیخ ابن عثیمین کی تحقیق کی بنیاد پر ہے نا, نظر تو منعقد ہو گئی ہے لیکن پوری نہیں کی جائے گی. تو یہ آج کے باب کا خلاصہ تھا, اور اس سے متعلق جو مسائل ہیں وہ آپ کے سامنے رکھے گئے. اصل جو عنوان ہے وہ کیا تھا, کہ ایسی جگہ جہاں غیر اللہ کے لیے ذبح کیا جاتا ہو وہاں اللہ کے لیے ذبح نہیں کیا جا سکتا ہے, گرچہ کہ بت وغیرہ یا جو چیزیں تھیں پہلے اس کا نشان مٹ گیا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ شرک کا وسیلہ ہے اور ذریعہ, آگے شرک کا ذریعہ بن سکتا ہے, اور اس میں مشرکین کی مشابہت پائی جاتی ہے. اللہ سے دعا کہ جو باتیں کہی گئی ہیں اسی استفادے کی توفیق نعمت فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.